पाकिस्तान की अमन के लिए कोशिशें रंग ले आई। अमेरिका और ईरान मुआहदे के करीब, ऐलान जल्द मुतवक्के। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्रूथ सोशल पर बयान, कहा मुआहदे का बाज़ाब्ता ऐलान जल्द किया जाएगा। ईरान मामले पर कई मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं से बातचीत की। मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं से गुफ्तगू मुस्बत रही। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से बातचीत की। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, अमाराती सदर मोहम्मद बिन जैद से राब्ता हुआ। अमीर कतर और कतरी वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान से भी गुफ्तगू हुई। तुर्क सदर और मिस्री सदर से भी टेलीफोनिक राब्ता हुआ। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से फ़ोन पर अच्छी गुफ्तगू हुई। ईरान मुआहदे पर मुज़ाकरात मुकम्मल होने के करीब हैं। मुआहदे के आखिरी पहलू ज़ेर बहस है। मुआहदे के बाद आबने हुर्मुज़ खोल दी जाएगी। अमरीकी सदर का ईरान अमरीका डील की तफसीलात बताने से गुरेज। डील हुई तो भी आबनाए हुर्मुज़ ईरान के कंट्रोल में रहेगी। तर्जुमान खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ब्रिगेडियर जनरल इब्राहिम जुल्फ़िकारी कहते हैं, आबनाए हुर्मुज़ की निगरानी, रास्तों का तयन, आमदोरफ्त के औकात और इजाज़तनामों का इजरा मुकम्मल तौर पर ईरान के इख्तियार में होगा। अमरीकी सदर का बयान नामुकम्मल है और ज़मीनी हक़ाइक़ से मुताबिकत नहीं रखता। सदर ट्रंप का दावा हकीकत से बहुत दूर है। उम्मीद है मुज़ाकरात का अगला दौर जल्द पाकिस्तान में होगा। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर ट्रंप की अमन कोशिशों की तारीफ, कहा अमरीकी सदर ट्रंप की अमन कोशिशों को सराहते हैं। खित्ते में अमन के लिए अमरीकी सदर ने इस्लामी ममालिक के रहनुमाओं से फ़ोन पर बात की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सदर ट्रंप के साथ गुफ्तगू में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कोशिशें काबिल कदर हैं। पाकिस्तान देरपा अमन के लिए तमाम कोशिशों की हिमायत जारी रखेगा। खित्ते में इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों का मस्बत नतीजा निकलने वाला है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का ट्वीट, कहा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने हसास अमल में अहम तरीन किरदार अदा किया। पाकिस्तानी क़यादत ने अमन के लिए गैर मुतसलसल अज़्म का इजहार किया। सऊदी अरब, तुर्की, मिस्र, कतर और दीगर के ताउन ने हतमी नतीजे में अहम किरदार अदा किया। सदर ट्रंप का इक़दाम खित्ते में इस्तेहकाम की जानिब अहम पेशरफ्त है। सदर ट्रंप की क़यादत और मुकालमे और सिफारतकारी के अज़्म को सराहते हैं। इसहाक़ डार का ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान, ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची और स्पीकर बाक़िर क़ालिबाफ से भी इज़हार तशक्कुर। अमरीकी और ईरानी मुज़ाकरातकारों ने मुसव्वदे की मंजूरी दे दी। अमरीकी अखबार वाशिंगटन टाइम्स के मुताबिक जेडी वेंस, बाक़िर क़ालिबाफ, स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर समेत दीगर ने मुसव्वदे की मंजूरी दी। डील के ऐलान से तमाम महाजों पर जंग का खात्मा हो जाएगा। मुजव्वज़ा मुआहदा 3 मराहिल पर मुश्तमिल होगा। जंग का खात्मा, आबने हुर्मुज़ बहरान तय करना और 30 रोज़ा फॉलो अप मुज़ाकरात भी मुआहदे का हिस्सा होंगे। ईरान के जौहरी प्रोग्राम, पाबंदियां हटाने और आबने हुर्मुज़ खोलने पर इख्तलाफात बरकरार हैं। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस की रिपोर्ट के मुताबिक मुआहदे में 60 रोज़ा जंगबंदी में तौसीह शामिल है। जंगबंदी के दौरान आबने हुर्मुज़ को बगैर किसी टोल टैक्स के मुकम्मल तौर पर खोल दिया जाएगा। ईरान को आज़ादाना तौर पर तेल फरोख्त करने की इजाज़त दी जाएगी। अमरीका ईरानी बंदरगाहों पर आयद नाकाबंदी खत्म करेगा। On Capitol Hill is weakening. वाशिंगटन में व्हाइट हाउस के बाहर मुश्तबा शख्स की चेक पोस्ट पर फायरिंग, सीक्रेट सर्विस की जवाबी कार्रवाई में हमलावर हलाक और एक राहगीर जख्मी हो गया। वाक़े में कानून नाफिज करने वाले कोई एहलकार जख्मी नहीं हुआ। सीक्रेट सर्विस और FBI फायरिंग के वाक़े की तहकीकात में मसरूफ। अमरीकी सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक मुलजिम की शनाख्त 21 साला नेसर बेस्ट के नाम से की गई। रियासत मैरीलैंड का रिहायशी था। मुलजिम ज़हनी तौर पर परेशान था। पहले भी सीक्रेट सर्विस एहलकारों से उलझ चुका था। फायरिंग 17th स्ट्रीट और पेंसिल्वेनिया एवेन्यू के करीब हुई। फायरिंग के वक्त सदर डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में मौजूद थे। फायरिंग के बाद व्हाइट हाउस को फौरी तौर पर लॉकडाउन किया गया, जो 1 घंटे के बाद ख़त्म कर दिया गया। सदर ट्रंप को महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। नॉर्थ लॉन में जमा सहाफ़ियों को प्रेस ब्रीफिंग रूम भेज दिया गया। लाइव रिपोर्टिंग के दौरान फायरिंग से सहाफ़ियों में खौफ व हिरास फैल गया। हमला आवर का माजी पुरतशद्दुद था। मुमकिना तौर पर व्हाइट हाउस से गैर मामूली वाबस्तगी रखता था।
فائرنگ کے واقعے پر ٹرمپ کا رد عمل، کہا مستقبل کے تمام امریکی صدور کے لیے انتہائی محفوظ اور مضبوط سیکیورٹی نظام ناگزیر ہے۔ امریکہ کی قومی سلامتی واشنگٹن میں صدر کے لیے جدید ترین محفوظ مقام کی تعمیر کا تقاضا کرتی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف آج چین کے شہر ہانگجو میں مصروف دن گزاریں گے۔ ہانگجو میں پاکستان چین بزنس ٹو بزنس سرمایہ کاری کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ کانفرنس میں پاکستانی اور چینی کمپنیوں کے مابین تعاون اور سرمایہ کاری کے معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط تبادلے ہوں گے۔ وزیراعظم کانفرنس سے خطاب کریں گے۔ وزیراعظم ہانگجو میں آج معروف چینی کمپنیوں کے سربراہان سے ملاقاتیں کریں گے۔ علی بابا کمپنی کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ بھی کریں گے۔ علی بابا اور حکومت پاکستان کے مابین تعاون کے معاہدوں پر دستخط ہوں گے۔ وزیراعظم ہانگجو سے اپنا دورہ مکمل کر کے بیجنگ روانہ ہوں گے۔ ادھر نائب وزیراعظم اسحاق ڈار نے سوشل میڈیا پر بیان میں کہا کہ وہ ہانگجو سے بیجنگ روانہ ہو گئے، جہاں سیاسی جماعتوں کے فورم کی مشترکہ صدارت کریں گے۔ سی پیک کے حوالے سے اجلاس میں بھی شرکت کریں گے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ثالثی میں کلیدی کردار، امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق اختلافات ختم کرنے میں اہم ترین کردار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا رہا۔ فیلڈ مارشل نے سب سے بڑے مصالحت کار کا کردار ادا کیا۔ معاہدے کے ڈرافٹ کو حتمی شکل دینے کے لیے امریکہ اور ایران کے رہنماؤں سے مسلسل ملاقاتیں کی۔ اخبار نے کہا فیلڈ مارشل کا حالیہ دورہ ایران اعلیٰ سطح کی سفارتکاری تھا۔ امریکہ ایران مستقل جنگ بندی کی امید، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا انتہائی نتیجہ خیز دورہ ایران۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان، اسپیکر محمد باقر قلباف، وزیر خارجہ عباس عراقچی اور وزیر داخلہ سکندر مومنی سے ملاقاتیں۔ ISPR کے مطابق ملاقاتوں میں امن و استحکام کے فروغ اور حتمی معاہدے تک پہنچنے کے لیے مشاورتی عمل کو تیز کرنے پر توجہ مرکوز رہی۔ ملاقاتیں مثبت اور تعمیری ماحول میں ہوئی اور ثالثی عمل کو آگے بڑھانے میں مؤثر ثابت ہوئیں۔ تفصیلی مذاکرات کے نتیجے میں حتمی مفاہمت کی جانب حوصلہ افزا پیش رفت سامنے آئی۔ ایران کی قیادت نے مذاکرات میں سہولت کاری اور علاقائی مسائل کے پرامن حل کے فروغ کے لیے پاکستان کے مخلصانہ اور تعمیری کردار کو سراہا۔ آج کا خرم شہر دراصل خلیج فارس اور آبنۂ ہرمز ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا ایکس پر بیان، ایران کی عراق کے ساتھ جنگ کے اہم واقعے کا حوالہ دے دیا۔ ایرانی افواج نے شدید مزاحمت کے بعد 1982 میں خرم شہر کو عراقی قبضے سے آزاد کرایا تھا۔ ایرانی صدر کا کہنا ہے ایرانی قوم آج بھی اسی استقامت کے ساتھ کھڑی ہے جیسے خرم شہر کے عوام نے دشمن کے خلاف مزاحمت کی تھی۔ ایرانی عوام نے دنیا کو اپنی طاقت اور بہادری کا عملی مظاہرہ دکھایا۔ مزاحمت، قربانی اور جارحیت کا جواب دینا ایرانی سرزمین کی ثقافت کا حصہ ہے۔ قوم ہر قسم کے دباؤ اور خطرات کے باوجود ثابت قدم رہے گی۔ امریکہ اور ایران ہم آہنگی کی جانب بڑھنے لگے۔ ایران کی مذاکراتی ٹیم اور وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کہتے ہیں ایران اور امریکہ 14 نکاتی مفاہمتی یادداشت کو حتمی شکل دینے کے قریب پہنچ گئے۔ مستقل جنگ بندی، امریکی ناکہ بندی کے خاتمے اور ایران کے منجمد اثاثوں کی بحالی اہم مطالبات ہیں۔ اسماعیل بقائی نے انٹرویو میں مزید کہا فیلڈ مارشل کے دورہ تہران کا مقصد ایران اور امریکہ کے درمیان تجاویز کے مسلسل تبادلے کو ممکن بنانا تھا۔ لگتا ہے مذاکراتی عمل دونوں فریقوں کے موقف میں ہم آہنگی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ چند بنیادی اصولوں کی بنیاد پر دونوں فریق ایسی صورتحال تک پہنچ سکتے ہیں جو دونوں کے لیے فائدہ مند ہو۔ ابتدائی مفاہمتی یادداشت کو حتمی شکل دینے کے بعد 30 سے 60 دن کا ٹائم فریم طے کیا جائے گا۔ اس دوران تکنیکی تفصیلات پر مذاکرات ہوں گے تاکہ حتمی معاہدے تک پہنچا جا سکے۔ آبنائے ہرمز کا امریکہ سے کوئی تعلق نہیں، ایران اور عمان اس کے لیے مناسب طریقہ کار طے کریں۔ اس مرحلے پر ہم جوہری معاملے کی تفصیلات پر بات نہیں کر رہے۔ خاتون کی رضامندی کے بغیر خلا نہیں دی جا سکتی، سپریم کورٹ کا فیصلہ۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کا تفصیلی فیصلہ جاری۔ فیصلے کے مطابق بیوی کی واضح، باخبر اور غیر مبہم رضامندی کے بغیر خلا دینا قانونی طور پر درست نہیں۔ اگر بیوی نے ظلم کی بنیاد پر کیس دائر کیا ہو تو اسے خلا میں تبدیل کرنا مالی حقوق کو متاثر کر سکتا ہے۔ عدالت بیوی کو اختیار دے کہ وہ ظلم کا دعویٰ جاری رکھے یا خلا قبول کرے۔ ظلم ثابت نہ ہو مگر شادی عملی طور پر ختم ہو چکی ہو تو بیوی کو انتخاب کا حق دینا ضروری قرار۔ عدالت زبردستی
مردہ رشتہ بحال نہیں کرا سکتی۔ سپریم کورٹ نے گھریلو تشدد کی تعریف وسیع کر دی ہے۔ جسمانی کے ساتھ ذہنی اذیت، تذلیل، دباؤ اور محرومی بھی شامل۔ ذہنی ظلم میں جذباتی اذیت، نظر انداز کرنا اور شدید ذہنی تکلیف دینا بھی شامل ہے۔ گھریلو جھگڑوں میں حقائق، رویہ اور حالات کو مد نظر رکھ کر فیصلہ کیا جائے۔